نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم ان الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة توبة کی آیت نمبر 7 تا آیت نمبر 11 گزشتہ آیات میں مشرکین سے معاہدات سے براءت کا اعلان کیا گیا تھا یہاں اس کی حکمت بتائی جا رہی ہے کہ یہ اللہ کے باغی ایسے بد اخلاق بد فطرت اور بغض و عناد رکھنے والے ہیں کہ ان سے ایفاء عہد کی امید رکھنا ہی غلط ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اس امر کی گواہی دیتی ہے کہ آپ سب سے زیادہ لوگوں کے ایمان قبول کرنے کے حریص تھے جہاد پر جانے والے لشکروں کو بھی یہ تلقین فرماتے تھے کہ مخالفین کو سب سے پہلے ایمان کی دعوت دی جائے اگر وہ اس دعوت کو قبول کر لیں تو ان پر تلوار نہ اٹھائی جائے ارشاد فرمایا کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ وعند رسولہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک مشرکین سے عہد و پیمان کیسے ہو سکتا ہے مطلب یہ کہ جو لوگ عہد و پیمان پر قائم نہیں رہتے اور اسے بار بار توڑتے ہیں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان کے عہد کی کوئی وقعت نہیں ان کے معاہدے کا کچھ اعتبار نہیں کیا جا سکتا مشرکین مکہ نے حدیبیہ کے مقام پر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک معاہدہ کیا مگر 1.5 سال کے عرصے میں ہی اسے توڑ دیا اس کے علاوہ بعض دوسرے کفار نے اور اہل کتاب نے بھی معاہدے کے خلاف ورزی کی اس لیے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک عہد شکن لوگوں کے معاہدات کی کوئی حیثیت نہیں فرمایا ہاں الا الذین عاہدتم عند المسجد الحرام البتہ وہ لوگ جنہوں نے مسجد حرام کے پاس تم سے معاہدہ کیا تھا فما استقاموا لکم پس جب تک وہ اس معاملہ میں تمہارے ساتھ سیدھے رہیں فاستقیموا لہم تو آپ بھی ان کے لیے سیدھا رہیں معاہدہ حدیبیہ میں ایک شق یہ بھی تھی کہ جو قبائل چاہیں مشرکین مکہ کے ساتھ شریک رہیں اور جو چاہیں مسلمانوں کے ساتھ شامل ہو جائیں اس معاہدہ کی روح سے بعض قبائل نے اپنے عہد کو پورا نہ کیا جبکہ بعض قبائل بنو کنانہ بنو زمرہ بنو خزاع وغیرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے گئے عہد و پیمان پر قائم رہے اس لیے فرمایا کہ جو لوگ عہد پر قائم ہیں تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرو اور معاہدے کی پاسداری کرو ایسے لوگوں سے کسی قسم کا تعرض نہیں کرنا ان اللہ یحب المتقین بے شک اللہ تعالی احتیاط کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں تقویٰ کا معنی بچنا اور احتیاط کرنا ہی ہوتا ہے تو یہاں پر یہی مطلب ہے کہ معاہدات کو توڑنے سے جو شخص احتیاط کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پسند فرماتے ہیں اور جو لوگ عہد کی پابندی نہیں کرتے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ایسے معاہدات ناقابل اعتبار ہیں ان کے ساتھ جنگ کرنے کی ایک وجہ تو یہ بتائی کہ لوگ معاہدات کو پورا نہیں کرتے اور دوسری وجہ یہ کہ کیف وإن یظہروا علیکم کہ اگر یہ لوگ تم پر غالب آ جائیں لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمہ یہ نہیں لحاظ کرتے تم میں قرابت کا رشتہ داری کا اور نہ ہی عہد و پیمان کا
ان کی یہ بری خصلت بیان فرمائی گئی ہے کہ اگر وہ کسی وقت مسلمانوں پر غالب آ جاتے ہیں تو پھر وہ اذیت پہنچانے میں رشتہ داری کا خیال بھی نہیں کرتے، اور جو لوگ ایمان لے آئے تھے وہ اسی معاشرے کے افراد تھے، ان کے مخالفین ان کے رشتہ دار ہی تھے، کسی کا باپ، کسی کا بیٹا، کسی کا چچا اور کسی کا بھائی، کسی کا ماموں اور کسی کا بھتیجا، مگر جب کوئی مسلمان ان کی نگرانی یا حفاظت میں چلا جاتا تھا تو پھر وہ اپنی قرابت داری کی پرواہ کیے بغیر اس پر ظلم و ستم کرتے تھے۔ تو اس لیے فرمایا کہ یہ لوگ نہ قرابت داری کا پاس کرتے ہیں نہ عہد و پیمان کے ساتھ وفا کرتے ہیں، یرضونکم بافواہہم، وقت گزاری کے لیے تمہیں زبانی کلامی راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں یا کسی کو تمہارے خلاف مدد نہیں دیں گے، ان کی زبان پر تو اس قسم کی چاپلوسی ہوتی ہے، وتأبى قلوبهم، مگر ان کے دل انکاری ہوتے ہیں، ان کے دل کفر اور شرک سے بھرے ہوئے اور اسلام کے خلاف نفرت سے پر ہوتے ہیں۔ فرمایا ان کی حالت یہ ہے، وَأَكْثَرُهُمْ فَاسِقُونَ، ان میں سے اکثر نافرمان ہیں۔ فرمایا ایسے لوگوں کی ایک خصلت یہ بھی ہے، اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا، کہ انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے میں دنیا کا معمولی مفاد حاصل کیا ہے۔ کہیں پر مالی مفاد ان کے پیش نظر ہے اور کہیں اقتدار اور چودراہٹ کی خواہش ہے۔ اگر وہ اس حقیر دنیاوی مفاد کی بجائے آخرت کی فکر کرتے تو کامیاب ہو جاتے، مگر انہوں نے حقیر چیز کو پسند کیا اور اس طرح اللہ کے راستے سے خود بھی بھٹک گئے، فصدوا عن سبیلہ، اور دوسروں کو بھی اس راستے سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان میں دونوں قسم کے جراثیم پائے جاتے ہیں، دنیا کے مفاد کی خاطر خود بھی کفر و شرک میں مبتلا ہے، اللہ کی آیتوں کے بدلے دنیا کا حقیر مال حاصل کرتے ہیں، اور جو شخص ایمان کی طرف مائل ہوتا ہے اس کے راستے کا بھی پتھر بن جاتے ہیں۔ فرمایا انہم ساء ما کانوا یعملون، بہت ہی بری بات ہے یہ لوگ جو کر رہے ہیں۔ پھر فرمایا کہ ان کی حالت یہ ہے، لا يرقبون فی مؤمن الا ولا ذمہ، کسی مومن کے معاملہ میں ذرا بھی لحاظ نہیں کرتے، نہ قرابت داری کا اور نہ عہد کا، جب بھی موقع ملتا ہے رشتہ داری کو پس پشت ڈال دیتے ہیں اور اپنے کیے ہوئے عہد و پیمان کے خلاف کرتے ہیں۔ عربوں میں عزیز و اقارب، خاندان اور قبیلہ کا بڑا لحاظ ہوتا ہے، مگر جب ان لوگوں کے پاس اہل ایمان کا معاملہ ہوتا تھا تو پھر ہر قسم کے عہد و پیمان کو بالائے طاق رکھ کر مخالفت پر اتر آتے تھے۔ تو فرمایا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُعْتَدُونَ، یہی تعدی کرنے والے ہیں، حد سے آگے بڑھنے والے ہیں۔ فرمایا فَإِن تَابُوا، اگر یہ لوگ توبہ کر جائیں، اگر یہ لوگ کفر و شرک سے باز آ جائیں، باطل عقائد کو ترک کر کے توحید و رسالت کا کلمہ پڑھ لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کریں، وَآتَوُا الزَّكَاةَ، اور زکات ادا کرنے لگیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو یہ تمہارے دینی بھائی ہیں، ان کے گزشتہ قصور معاف کر دیے جائیں اور اب ان کے خلاف کوئی کاروائی پھر نہ کی جائے، کیونکہ اب یہ تمہارے دینی بھائی بن چکے ہیں۔ جب کوئی شخص تمہارا دینی بھائی بن جاتا ہے تو پھر اسے وہی حقوق حاصل ہو جاتے ہیں جو تمہیں حاصل ہیں، اور اس پر بھی پھر وہ تمام ذمہ داریاں عائد ہو جاتی ہیں جو تم پر عائد ہوتی ہیں۔ مشرکین کو دو راستے دکھائے جا رہے ہیں، پہلا راستہ کفر و شرک سے توبہ کا ہے، اگر وہ عقیدہ توحید پر ایمان لے آئیں، نماز قائم کریں اور صاحب نصاب ہونے کی صورت میں زکات ادا کریں تو وہ اہل ایمان کے بھائی ہیں، دینی اخوت عالم انسانی کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی خاص نعمت اور عطا ہے۔ اگر واقعی دلوں میں ایمان راسخ ہو جائے تو اس اخوت پر انسان سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اہل کفر و شرک اس اخوت سے محروم ہیں، تمام تر کمزوریوں اور خرابیوں کے باوجود آج بھی مسلمانوں میں دینی اخوت کسی نہ کسی حد تک پائی جاتی ہے۔
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ یہ آیت کریمہ اہل قبلہ کے خون ایک دوسرے پر حرام کرتی ہے۔ تفسیر تسیر البیان۔ ونفصل الآیات لقوم یعلمون، ہم اپنے احکام اور شرائع ان لوگوں کے لیے کھول کر بیان کرتے ہیں جو صاحب علم ہیں، ہماری نشانیوں میں غور و فکر کرتے ہیں اور اس کے بعد صحیح راستے پر گامزن ہو جاتے ہیں۔ برخلاف اس کے جو شخص غور و فکر کی صلاحیت سے محروم ہے، وہ ہماری آیات سے کچھ فائدہ حاصل نہیں کر سکتا۔ شاہ عبد القادر رحمتہ اللہ علیہ فرماتی ہیں، تفسیر معالم العرفان میں ہے کہ اس آیت کریمہ کا یہ مطلب ہے کہ جس شخص نے ظاہری طور پر کلمہ زبان سے ادا کر لیا ہے اور نماز اور زکوٰۃ کی ظاہری نشانیوں پر بھی عمل پیرا ہے، تو اس کے ایمان کا اور اپنی جماعت کا فرد ہونے پر یقین کیا جائے گا۔ اس کے باطن کا معاملہ تو حدیث شریف میں آتا ہے، وہ اللہ کے سپرد ہے، ظاہراً وہ دینی بھائی سمجھی جائیں گے اور ان کی دو ظاہری علامات ہی کفر و ایمان کے درمیان فرق کرنے والی سمجھی جائیں گی، اور جو شخص نماز نہیں پڑھتا اور زکوٰۃ ادا نہیں کرتا تو وہ مسلمانوں کی جماعت کا ممبر نہیں سمجھا جائے گا، کیونکہ ان دو عبادات کا ترک کرنا بہت بڑا جرم ہے۔ جو شخص کلمہ توحید اور رسالت پڑھنے کے باوجود نماز نہ پڑھے اور زکوٰۃ ادا نہ کرے، مسلمانوں کو اس کا راستہ روکنے کا حق حاصل ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو شخص نماز نہیں پڑھتا، اس کی سزا یہ ہے کہ اسے خوب زد و کوب کیا جائے اور قید میں رکھا جائے، یہاں تک کہ وہ یا تو توبہ کر کے چھٹکارا حاصل کر لے یا پھر قید ہی کی حالت میں اسے موت آ جائے۔ لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ تعزیر کوئی فرد یا جماعت نہیں دے سکتی، بلکہ ایسی سزا دینا حکومت وقت کا کام ہے۔ اور زکوٰۃ کا انکار کرنے والوں کے متعلق بھی ایسے ہی حکم ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں ان کے خلاف باقاعدہ جہاد کیا تھا۔ وہ لوگ کہتے تھے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، مگر زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کرے گا، میں اس کے خلاف جہاد کروں گا، کیونکہ دونوں یکساں عبادت ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ نماز بدنی عبادت ہے اور زکوٰۃ مالی عبادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑے رحیم و کریم ہیں، اس لیے وہ اپنے نافرمان بندوں کو بھی بار بار توبہ کی ترغیب دیتے ہیں۔ اسلامی اخوت کا رشتہ تین چیزوں سے ثابت ہوتا ہے، توحید، نماز کو قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا، اور آخرت میں کامیابی کے لیے بھی تین چیزیں بنیادی حیثیت رکھتی ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دنیا سے اس حال میں جدا ہوا کہ وہ خالص اللہ کی عبادت کرتا ہو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو، نماز قائم کرتا ہو اور زکوٰۃ ادا کرتا ہو، تو وہ دنیا سے اس حال میں جائے گا کہ اللہ اس سے راضی ہوں گے۔ ابن ماجہ شریف۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔